السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو اپنے قریبی گاؤں کے اس قریب ہی جنگل میں لے کے جا رہے ہیں، اور یہاں سے میں لکڑیاں لے کے آتا ہوں، اور یہاں کے راستے بہت مشکل ہیں اور بہت ہی سنبھل کے چلنا پڑتا ہے اور بہت ہی محنت کرنی پڑتی ہے۔ یہاں پہ بہت پسینہ بہانا پڑتا ہے، اور یہاں سے لکڑی بڑی مشکل سے لے کے بندہ آتا ہے۔ راستے بہت ہی جنگل کے خطرناک ہوتے ہیں، پاؤں سنبھال کے رکھنا پڑتا ہے تاکہ یہاں پہ پاؤں سلپ نہ ہو۔ اور یہ میری بیک سائڈ پہ دیکھیں، یہ منظر بہت خوبصورت تو لگتا ہے۔ یہاں پہ آ کر بہت مشکل بھی یہ راستہ ہو جائے۔ یہاں میرے ہاتھ میں آری اور دراتی پانی کی بوتل ہے تاکہ یہاں پہ پیاس لگے بندہ پانی پی سکتا ہے۔ یہاں سے دور دور تک کوئی پانی نہیں ہے۔ یہ لکڑیاں کاٹ کے لے کے آیا ہوں، یہ پتے دیکھیں آپ۔ یہاں اب میں بیٹھا ہوں اور یہاں رکا ہوں، تھوڑی دیر سانس لے کے پھر آگے نکلوں گا۔ اور یہ دیکھیں، جو بہت دور دور پانی نظر آ رہا ہے، اور یہاں سے بہت ہی خوبصورت منظر نظر آتا ہے۔ یہاں جنگل کے اندر سے آنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ ذرا سا پاؤں سلپ ہویا اور بڑی دور تک جائے گا، اور پاؤں بڑا خیال سے اور پتھر پہ نہیں رکھنا چاہیے، سنبھال کے اور اچھی جگہ پہ رکھیں تاکہ سلپ نہ ہوئے، اور درختوں کو دیکھتے ہوئے جانا چاہیے، کوئی آنکھ میں، منہ پہ، ناک پہ نہ لگ جائے۔ اور دیکھتے دیکھتے سفر کو بھی دیکھنا ہے، راستے کو بھی دیکھنا ہے، اور ویڈیوز کو بھی دیکھنا ہے کیسے بنائی جاتی ہے، چل رہی ہے نہیں چل رہی۔ سارے کام دھیان سے اور لگن سے کرنے پڑتے ہیں۔ بہت ہی اچھا منظر اور ویو آپ دیکھیں نا، میں ایک سائڈ پہ بھی دیکھ رہا ہوں، راستے کو بھی دیکھ رہا ہوں۔ یہاں بڑا سنبھل کے دیکھیں تاکہ گرنے سے بچ سکے۔ یہاں جنگل میں لکڑی لانا بہت مشکل ہے اور بہت ہی زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، تب جا کے جنگل میں بہت ہی خوبصورت ویو میری بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور ہرا بھرا اور بہت ہی خوبصورت ویو۔ یہ جنگل کا بہت ہی اچھا اور زبردست موسم ویو، گرین سینری۔ میری بیک سائڈ پہ دیکھیں، سورج اور گرینری کس طرح چمک رہی ہے، اور بہت ہی اونچے اونچے سرسبز پہاڑ یہ دل کو چھو گئے، اور یہ ہرا بھرا موسم، یہ گھر، یہ بہت ہی دلکش منظر، اور دور دور تک پہاڑی علاقہ۔ ہم یہاں پہ دیکھتے تھے فلموں میں، ہم ایسے علاقے میں اور ایسی جگہوں پہ کب جائیں گے؟ ہمارے دل میں بہت ہی عرصے سے امیدیں تھی۔ آج میں یہاں آیا ہوں اور یہاں ابھی رہتا بھی ہوں۔ یہاں پہ یہ چیزیں، یہ جنگل، یہ پہاڑ، یہ سرسبز درخت، اور ویڈیو اچھی لگے، اللہ حافظ۔